बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बजट की आमद है। आइंदा 2 रोज बाद वफाकी हुकूमत कौमी असम्बली में बजट पेश करने जा रही है। एक बहुत ही अहम और बड़ा इवेंट होता है बजट यकीनन, जबकि बजट से पहले ही फंड्स के मामले पर हम देख रहे हैं कि कुछ तलखियां सामने आ रही हैं। वफाक और सिंध के दरमियान एक बार फिर से हम देख रहे हैं कि तनाव की सूरत हाल है। सिंध की जानिब से एक मरतबा फिर से वफाक ने इसे न सिर्फ गिला किया जा रहा है बल्कि मुसलसल नजरअंदाज किए जाने पर अब वार्निंग्स भी दी जा रही हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने वफाकी हुकूमत को निशाने पर रखा और खूब गिले शिकवों के साथ साथ इल्जामात का एक पहाड़ खड़ा कर दिया, जिसके बाद पीटीआई की जानिब से भी जवाबी लफ्जी हमले किए गए हैं और अब बजट से पहले सियासी पारा हाई हो चुका है। वज़ीर आला सिंध ने इल्जाम आयद किया है कि जब से तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई है सिंध को तासुब का सामना करना पड़ रहा है। उनका कहना था कि सिंध में 5 साल पुरानी स्कीमें चली आ रही हैं, ना NHA ने कोई नया प्रोजेक्ट शुरू किया और ना ही फाइनेंस में सिंध के लिए कोई स्कीम है। नालों और दरियाओं की स्कीमों के लिए कोई पैसा नहीं रखा गया। कहा गया कि 90 अरब रुपए सिंध को दिए, ये बात साबित करके दिखाएं। टीवी पर कह देने से कुछ नहीं होता। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने बदीन और दीगर जिलों में भी यूनियन काउंसिल की सतह की स्कीमों पर भी विफाक को काफी तनकीद का निशाना बनाया। उनका कहना था कि स्कीमें बनाने से पहले एक मर्तबा भी सूबे को इत्तला नहीं दी गई, किसी किस्म की राय नहीं ली गई। उन्होंने दावा किया कि मुझे एक वफाकी वजीर ने कहा कि हम पर दबाव डालकर MPA स्कीमें ले जाते हैं, जबकि सिंध ने 17 नई स्कीमें तजवीज़ की, लेकिन वफाक ने एक भी स्कीम जो है वो शामिल नहीं की। पंजाब की 14 स्कीमें थी और 15 अरब रुपए एलोकेट किए। जो खैबर पख्तूनख्वा और फाटा की मिला के 10 स्कीमें थी, 66 अरब रुपए एलोकेट किए हुए। बलूचिस्तान की 28 स्कीमें थी, 18 अरब रुपए। सिंध की 2 स्कीमें, सिंध का 1.5 अरब। ये कोई अच्छा लगेगा? ये यूनियन काउंसिल लेवल की स्कीम्स है जो फेडरल PSDP में डाली जा रही है बगैर सूबे को कॉन्फिडेंस में लिए। सूबे को पता ही नहीं है कि कहाँ है। और उधर किसी के मुंह से निकल गया उधर कि जी क्या करें, हमें MPs MNAs का प्रेशर होता है। MPs MNAs के लिए ऐसी स्कीमें देनी है। हमने 17 स्कीमें भेजी थी, उनमें से एक भी स्कीम इन्होंने नहीं डाली। नई स्कीम जो हमने भेजी है स्कीम। वज़ीर आला ने शिकवा किया कि बहुत अफसोस हुआ जब कहा गया कि हम हुकूमत सिंध को नहीं बल्कि सिंध के अवाम को पैसा देंगे। याद रहे कि हुकूमत सिंध अवाम की नुमाइंदा जमात है। हम 2 पाकिस्तान की बात करते हैं क्योंकि वो इस तरह नजर आता है। कहा जाता है कि वफाक के पैसे पर सिंध को चौधराहट नहीं करने देंगे, लेकिन वो भूल गए हैं कि 70% पैसा सिंध से ही जा रहा है। सिंध के साथ इस तरह का सलूक ना करें। उन्होंने खबरदार किया कि ऐसे 2 पाकिस्तान ना बनाएं, ईस्ट इंडिया कंपनी ना बनाएं। अफसोस हुआ, ये कहा गया कि जी हम सिंध हुकूमत को नहीं देंगे, सिंध के लोगों को देंगे। सिंध हुकूमत सिंध के लोगों की नुमाइंदा है, जैसे पंजाब हुकूमत पंजाब के लोगों की नुमाइंदा है, खैबर पख्तूनख्वा की है। आप सिर्फ इधर हमारे लिए ये नए कानून बनाते हैं। आप 2 पाकिस्तान की जो हम बात करते हैं इधर नजर आता है कि जी वफाक के पैसे पे चौधराहट करने नहीं देंगे सिंध को। ये पैसे 70% सिंध से जा रहे हैं आपके पास। ये किस्म की जबान ना इस्तेमाल करें। 70 जो मैं बात करता हूँ, देखिए मैंने दो सेंटेंस मैंने कहा 70% सिंध से जाता है। क्या मैंने गलत कहा? ये क्या फैक्ट नहीं है? लेकिन ये कहना चौधराहट नहीं करने देंगे, ये बड़ी क्या आपका मकसद है? ये ईस्ट इंडिया कंपनी ना बनाए, इधर नहीं बर्दाश्त करेंगे। वी विल रेजिस्ट। ये इस तरीके से सिंध को ट्रीट ना करें। चले खर्च आप करें, हमसे कंसल्ट तो करें, हमारी प्रायोरिटीज तो देखें। दूसरी जानिब वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने वज़ीर आला सिंध की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द अमल दिया और कहा कि वज़ीर आला सूबों में नफरत ना फैलाएं। पीपल्स पार्टी पंजाब पर तनकीद करके सिंध से वोट लेना चाहती है। उनका कहना था कि अपोजिशन की सियासत अंदरूनी इख्तलाफात से खत्म हो जाएगी। दोनों की सियासत इमरान खान पर तनकीद से जिंदा है। नून लीग GT रोड, जबकि पीपल्स पार्टी सिर्फ सिंध की जमात बनकर रह गई है। इस वक्त तो PMLN और पीपल्स पार्टी तो बिल्कुल बच्चों की तरह आपस में लड़ रहे हैं। ये तमाम इनका ख्याल है कि वो इस तरह से पंजाब के खिलाफ बात करके पता नहीं दोबारा जो है वो सिंध की सियासत में, सिंध के लोग तंग हैं इस सियासत से और वो बिल्कुल कौम परस्ती की इस सियासत के ऊपर वोट नहीं करेंगे, वो गवर्नेंस पे वोट करेंगे। और इसलिए पीपल्स पार्टी को ये जो डूबते का तिनका का सहारा लेना चाह रही है, इनको नहीं मिलेगा। दूसरी तरफ जो PMLN है उसको अगर आप देखें तो उनकी जो पॉलिटिक्स है वो भी सिर्फ GT रोड की तक महदूद रह गई है, क्योंकि दोनों पार्टियां सिर्फ इमरान खान दुश्मनी के ऊपर खुद को जिंदा रखना चाह रहे हैं। इससे पहले भी 2 रोज कबल वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की तरफ से यही इल्जामात आयद किए गए थे, जिस पर वफाकी वज़ीर असद उमर ने उन्हें काफी तनकीद का निशाना बनाया था। उनका कहना था कि जायदादें बनाने के लिए पैसे नहीं दे सकते, पहले जो पैसा सिंध को दिया
उससे सरे महल बनाए गए, स्विट्जरलैंड में डायमंड के हार भी बने, उससे दुबई में टावर भी खड़े हुए और फ्रांस में जायदादें भी बनाई गई, लेकिन वो पैसा सिंध के अंदर नहीं लगाया गया। पीपल्स पार्टी कौम परस्ती का पुराना कार्ड खेल रही है। उन्होंने वज़ीर आला सिंध को मुखातिब करते हुए कहा कि वज़ीर आला साहब, हम सिंध के अवाम की खिदमत करेंगे, आपको रास्ते में नहीं आने देंगे। हमने 3 साल में सिंध के मंसूबों के लिए माजी से 32% ज़ायद रकम रखी है। आइंदा बजट में वज़ीर आज़म ने 300 अरब के तारीखी मंसूबे रखे हुए। लेकिन सवाल यह है कि क्या सिंध हुकूमत के विफाक पर इल्जामात दुरुस्त हैं? क्या वाकई विफाकी हुकूमत सिंध को नजरअंदाज कर रही है? आखिर सिंध में मंसूबे शुरू करने के हवाले से सूबाई हुकूमत को एतमाद में क्यों नहीं लिया जाता? क्योंकि सबसे बड़ा गिला जो हम देखते हैं वो यही किया जाता है कि हमसे बात नहीं की जाती या हमसे मुशावरत नहीं की जाती, हमें एतमाद में नहीं लिया जाता। विफाकी हुकूमत सिंध हुकूमत पर एतबार क्यों नहीं करती? ये भी एक बड़ा सवाल है। वज़ीर मुमलिकत बराए इत्तलात फारूक हबीब साहब से हम बिल्कुल इस हवाले से बात करेंगे कि आखिर क्यों इतना एतमाद का फुकदान है। भाई वो बाकी इलेक्टेड लोग हैं, सिंध में उनकी हुकूमत है, क्यों आप लोग उनके ऊपर ट्रस्ट उस तरह से नहीं कर पा रहे हैं? छोटे से ब्रेक के बाद हमारे साथ होंगे, साथ रहिए। वेलकम बैक जी। बात कर रहे थे हम वफाकी हुकूमत और सिंध हुकूमत के माबैन जो एक रिवायती चपकलिश, अगर उसको कहें तो वो गलत नहीं होगा, क्योंकि अब तो काफ़ी अरसे से ही ये चपकलिश जो है वो जारी है। कभी कोई इल्ज़ाम लगा जाता है तो कभी कोई। इस बार जो इल्ज़ाम लगाया जा रहा है वो सिंध हुकूमत की तरफ से वो ये है कि शायद तासुब का एक रवैया जो है वो बढ़ता जा रहा है सिंध हुकूमत के साथ, और वफाकी हुकूमत जो है वो ये जुर्म कर रही है। खैर, मियाँ फारूक हबीब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वज़ीर मुमलिकत हैं, बराए इत्तलात रहनुमा हैं PTI के। फारूक हबीब साहब, मुझे ये बताइएगा कि ये गिला पहले भी होता रहा है, कोई नई बात नहीं है, लेकिन इस बार हम देख रहे हैं कि काफ़ी जो है वो जोरावर अंदाज में CM सिंध भी जो हैं उन्होंने इस चीज़ का इजहार किया है कि बड़ी गलत बातें जो है वफाक की तरफ से आ रही हैं। आप लोग इस तरह की बातें करते हैं जी कि पैसे हुकूमत को नहीं देने, हमने अवाम को देने हैं। इस तरीके से डिग्रेड करने की कोशिश की जाती है शायद सिंध हुकूमत को। हम लोग नुमाइंदा हैं उनके, हम लोग इलेक्ट होके आए हैं, उन्होंने हमें वोट दिया है, तो आप किस तरह से इस तरह की बातें कर सकते हैं? तो ये गिला आया उनकी तरफ से, किस तरह से रिस्पॉन्ड करेंगे आप इसे? देखें, बात ये है कि इनका एक मसला है, ये इनका काम है सुबह उठो और इमरान खान पे तनकीद करो, रात को सोते वक्त इमरान खान के ऊपर तनकीद करें। इनको इमरान खान फोबिया हो गया है। अच्छा। मामला ये है कि मसाइल इनके अपने हैं। अब मैं आपको इनका मसला बताता हूँ। वफाक ने इनको पिछले 2.5 साल में 1600 अरब रुपए से जायद NFC की मद में इनको पैसा दिया। आप सिंध का हाल देख लें, इंटीरियर सिंध का हाल देख लें, सड़कों का हाल देख लें, वहाँ पर अस्पतालों का हाल देख लें, वहाँ पर बच्चों की स्टंटिंग ग्रोथ है, वहाँ पर वैक्सीन लगाने के लिए जो है वो इनके पास वैक्सीन मौजूद नहीं है। कराची के अंदर 6-6 फुट गड्ढे पड़े हुए हैं, खड्डे पड़े हुए हैं, कुछ नहीं इन्होंने किया। अब वफाक ने इन्होंने जो यूटिलाइजेशन की है, ये इनकी अपनी 3rd क्वार्टर की फाइनेंस डिपार्टमेंट की रिपोर्ट है। अच्छा। वफाक से इनको 60% मिला है। जो इनका अपना रेवेन्यू है उसमें इन्होंने सिर्फ 40% जमा किया। जो इन्होंने हेल्थ के अंदर बजट लगाना था उस बजट को इन्होंने लगाया ही नहीं, स्कीमों के ऊपर यूटिलाइज ही नहीं किया, क्योंकि इनकी कैपेसिटी नहीं है। इनकी कैपेसिटी सिर्फ है तो वो जाली अकाउंट्स के अंदर, मनी लॉन्ड्रिंग के अंदर है, करप्शन के अंदर है। 14-14 अरब रुपए की चूहे गंदम खा जाते हैं। 500 लोग वो हैं जो नैब से प्री बार्गेन करके बैठे हुए हैं। ये मैंने नहीं कहा, एक अदालत में इन्होंने रिपोर्ट जो है वो जमा करवाई है। अब मैं आपको तफसीलात सामने रखता हूँ कि हमने जो है, आप देखें, अगर ये तासुब की बात होती, वजीर आजम साहब तो तमाम वफाक की अलामत हैं, तमाम सूबों को साथ लेके चलने के ऊपर यकीन रखते हैं। जब कोविड आया जिसके ऊपर ये बड़ा शोर डालते थे, तो आप ये चीज़ जहन में रखें कि हमने 55 अरब रुपया कैश जो है वो सिंध की आवाम में तकसीम किया, जो कि एहसास प्रोग्राम का, कैश एमरजेंसी प्रोग्राम के कुल पैसों का 35% बनता है। सबसे ज्यादा सिंध में दिया वहाँ, क्योंकि गुर्बत वहाँ पर है। इन्होंने गुर्बत को निकालने के लिए क्या किया, आज तक इन्होंने हेल्थ कार्ड नहीं दिया सिंध की आवाम को। आज खैबर पख्तूनख्वा में, पंजाब में तमाम लोगों के पास जो है वो हेल्थ कार्ड मौजूद है, इन्होंने हेल्थ कार्ड नहीं दिया। फिर अभी ये जो सखर मोटरवे बन रही है, सखर हैदराबाद, वो 200 अरब रुपए की वफाक बना के दे रहा है इनको। 450 अरब रुपए का सिंध का पैकेज वफाक ने दिया। इसी तरीके से कराची की आप देखें कि नालों तक की रीमॉडलिंग जो है वो हम कर रहे हैं, ग्रीन बस हम बना रहे हैं, K4 जो पानी का मंसूबा है वो वहां पर हम बना रहे हैं। इन्होंने 1% देना था, वादा किया था कि फाटा का तमाम सूबे अपनी NFC में से 1% फाटा को देंगे। इन्होंने वो 1% भी नहीं दिया।
کوئی صحیح ہے۔ کمٹمنٹ انہوں نے اپنی پوری نہیں کی. آ کر سوائے جھوٹ بولنے کے، الزام تراشیوں کے ہاں۔ ان کے پاس کچھ نہیں ہے. ان کو صحیح۔ پتا ہے کہ عوام ان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، وہاں پر لوگ ان سے سوال اچھا۔ پوچھ رہے ہیں فاروق کہ یہ جو حبیب سندھ صاحب، کا ٹیکس ریونیو ٹھیک اکٹھا ہوتا ہے یہ کہاں ٹھیک ہے، لگتا ہے؟ بالکل بالکل آپ کا پوائنٹ یہ آ اس سے گیا، لیکن توجہ ہٹانے کے لیکن لیے وزیر پریس اعلیٰ کانفرنس سندھ شروع صاحب کر تو یہ دیتے کہہ رہے ہیں کہ کوئی نیا جو ہے وہ ترقیاتی منصوبہ آپ لوگوں نے نہیں لگایا ہے، یہ پہلے سے چلنے والے جو ہے وہ ترقیاتی منصوبے تھے. اور اس کے بعد نوبت اب یہاں تک آن پہنچی ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ایسٹ انڈیا کمپنی بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اگر ایسا ہوا تو پھر اس کی سخت مزاحمت ہوگی. تو یہ تو ایک ایسا لگتا ہے کہ ایک محاذ رائی کسی صورتحال نہ اختیار کر جائے اگر یہ بات بگڑی تو. نہیں دیکھیں عائشہ، کوئی بات بگڑنے والی معاملہ نہیں ہے. میں پھر آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ ان کو ماسک چاہیے ہوں وفاق دے، ان کو پی سی آر کٹس چاہیے ہوں وفاق دے، ان کو جو ہے وہ حفاظتی لباس چاہیے ہو وفاق دے. انہوں نے ایک ویکسین پروکیور نہیں کی. یہ ویکسین پہ بھی بڑی باتیں کرتے تھے. وفاق نے ساری ویکسین جو ہے وہ ان کو فراہم کی، ایک پیسہ انہوں نے اس کے اوپر نہیں خرچ کیا. وینٹیلیٹرز ان کو وفاق نے فراہم کیے. اس کے علاوہ جو آکسیجن کی کیپیسٹی پورے ملک میں 400 میٹرک ٹن کی روز کی تھی، اس کو 800 میٹرک ٹن پہ لے کے گئے، وفاق نے ایڈ کیا. انہوں نے کیا کیا؟ یہ تو آپ چلے جائیں، انہوں نے تو ایک انڈسٹریل زون نہیں بنائی وہاں پر تو انڈسٹریلسٹ کو اتنی مہنگی ہے زرعی لینڈ، وہ آج لگا ہی نہیں سکتا. 40 کروڑ روپے کا سائٹ کے اوپر لانڈی کے اوپر ایکڑ بک رہا ہے، وہ ساری انویسٹمنٹ لوگ لیکن ادھر پھر ادھر لے یہ کے تعصب جا والا رہے ہیں. الزام اس کے کیوں ہے علاوہ فاروق حبیب ان صاحب؟ کا یہ مسئلہ تعصب والا الزام کیوں ہے؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا مسئلہ نیا یہ ہے، نیا جو بجٹ آ رہا ہے اس میں باقی صوبوں کو آپ لوگ جو ہیں وہ فنڈز دے رہے ہیں، لیکن سندھ کو کم کیوں دے رہے ہیں؟ تو مجھے یہ بتائے گا کہ کیا باقی اب کم دے رہے ہیں اور دے کیا رہے ہیں، یہ بھی بتا دیجئے. نہیں دیکھیں ایک منٹ یہ تو سوال ہی نہیں ہے. ان کا جو اصل مسئلہ ہے عائشہ، یہ کہتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ پیسے سندھ کی عوام کی فلاح و بہبود پہ کیوں خرچ کر رہے ہیں، کیونکہ وہاں تو رواج ہی نہیں ہے. ان کے کاغذوں کے اندر منصوبے مکمل ہو جاتے ہیں اور پیمنٹس ہو جاتی ہیں. یہ کہتے ہیں کہ ڈائریکٹ پیسہ ہماری جیب میں ڈالو. کووڈ کے دوران بھی ان کا یہی مسئلہ تھا، اب بھی ان کا مسئلہ یہ ہے کہ پیسے ڈائریکٹ ہمیں دیں، کیونکہ ان کو پیسے دے دیں تو ان کی تو کیپیسٹی نہیں ہے. ٹھیک ہے، ان کا تو جو ہے وہ لیکن سارا دیکھیں پیسہ فاروق کرپشن حبیب کی صاحب نظر ہو جاتا ہے. ابھی ان کی آپ حکومت دیکھیں نا، وہاں پر چاہے وہ ہے، سندھ وہ ووٹس لے کر وہاں پر آئے ہیں، ہو. حکمرانی تو فی الحال وہی کر رہے ہیں نا سندھ کے اوپر. ان کا ایک شکوہ یہ ہے کہ آپ لوگ تو مشاورت کرنا بھی گوارا نہیں کرتے، ان سے مشورہ ہی نہیں کیا جاتا، ان سے پوچھا ہی نہیں جاتا. نہیں دیکھیں یہ تو ان کا جو شکوہ ہے وہ بالکل ناجائز ہے. بلکہ الٹا سوال ان سے یہ پوچھا جانا چاہیے کہ جو آپ وہاں سے پیسہ صوبائی ریونیو کے طور پہ اکٹھا کر رہے ہیں، کیا وہ پورا یوٹیلائز انہوں نے کر لیا ہے؟ وہی ان کی کیپیسٹی نہیں ہے. تعلیم کا بجٹ نہیں خرچ سکے، چلے ہیلتھ کا نہیں کر سکے، جو کورونا کے لیے 5 ارب رکھا تھا یہ وہ بھی نہیں خرچ کر سکے. یہ ہے ان کی کیپیسٹی. وہاں پر آپ جو نالے نہ صاف کر سکیں، جو کراچی کا کوڑا نہ اٹھا سکیں، جو کتا کاٹ جائے اس کی جو ہے وہ ویکسین نہ لگا سکیں، ان کو آپ کہتے ہیں کہ ان کو ہاتھوں میں اربوں خربوں روپے ان کے ہاتھوں میں پکڑا دیا جائے، جس سے جو ہے وہ سرے محل بن جائیں، جس سے جا کر جو ہے وہ ان کے جعلی اکاؤنٹوں میں، پاپڑوں والوں کے فلودے والوں کے اکاؤنٹوں میں پیسے چلے جائیں. اومنی گروپ کی شوگر مل رہی ہے، لگا لیں. ایسا نہیں ہو سکتا. ہم نے جو ہے وہ سندھ کی ترقی کے اوپر پیسہ خرچ کر رہے ہیں، وہاں کی عوام کے اوپر پیسہ خرچ کر رہے ہیں. ان کو خوش ہونا چاہیے، لیکن چونکہ ان کو ایشو یہ ہے کہ پیسہ جو ہے وہ ڈائریکٹ ان کو کیوں نہیں مل رہا. اب یہ جو سندھ میں جو سکھر موٹر وے شروع ہوئی ہے، یہ نیا منصوبہ ہے. اس کے علاوہ جو آن گوئنگ منصوبے ہیں، وہ آن گوئنگ منصوبے بھی اربوں روپے کے منصوبے ہیں. ان کو مکمل کرنا ہے، ان کو مکمل کرنے کے اوپر پیسے خرچ نہیں ہونے. وہاں پر آپ دیکھیں نا، وہاں پر آپ سندھ بیراج بن رہا ہے، وہاں پر جو ہے وہ نئی گانجی ڈیم وہاں پر بن رہا ہے، وہاں پر ریتی کینال وہاں پر بن رہی ہے. پانی کے منصوبے ہم ان کو لگا کے دے رہے ہیں. انہوں نے پانی کا ڈسٹریبیوشن کا سسٹم نہیں ٹھیک، اس کا یہ پیسہ کھا جاتے ہیں. جو بھل صفائی کرنی ہوتی ہے سالانہ، یہ اس کا پیسہ کھا جاتے ہیں. نہریں پکی کرنے کا پیسہ کھا جاتے ہیں. جو سندھ کا ہاری کسان ہے، ٹیل اینڈر ہے، اس کا پانی چوری کر لیتے ہیں. یہ بڑے بڑے وہاں پر جو ان کے پولیٹیکل انفلوئنسر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، کیا آپ کو ان کا حشر بتائیں. جو انہوں نے وہاں پر 13 سال سے مسلسل ان کی لگاتار حکومت ہے. اس سے پہلے 6 بار ان کی جو ہے وہ اب تک صوبے کے اندر حکومت آ چکی ہے. کون سا انہوں نے وہاں پر پیرس بنا دیا ہے جو دکھانے کے قابل ہو، جو فنڈز ان کے ہاتھ میں پکڑا دیے جائیں؟ ایسا نہیں ہے. پہلے اپنی کیپیسٹی ٹھیک کریں، اپنے کرپشن کے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیپیسٹی پھر نہیں آگے ہمارے سے ہے، بات. جو پیسے پہلے بھی ان کے پاس موجود ہیں اس کو لگانے کی بھی کیپیسٹی نہیں ہے. تو نئے فنڈز کی کس طرح سے یہ بات کرتے ہیں؟ میاں فاروق حبیب صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، وزیر مملکت برائے اطلاعات. ایک چھوٹا سا یہاں پہ بریک لیں گے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ساتھ رہیے. پہلے آپ نے
نے کہا تھا کہ گھبرانا نہیں، آج ہم آپ سے کہہ رہے ہیں کہ آپ نے گھبرانا نہیں۔ پاکستان کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھنے والا شعبہ ایگریکلچر سے وابستہ کسانوں کو آج وزیراعظم سے اسلام آباد میں ملاقات کی دعوت ملی۔ بجٹ آنے میں کچھ دن کا وقت باقی ہے۔ بجٹ سے قبل وزیراعظم کی کسانوں سے یہ ملاقات جو ہے وہ انتہائی اہمیت کی حامل تصور کی جا رہی ہے۔ قومی اقتصادی کونسل میں وفاق اور صوبوں کے لیے 2101 ارب روپے کا ترقیاتی بجٹ بھی منظور ہوا ہے۔ وفاق کا حصہ 900 ارب اور صوبوں کے لیے 1201 ارب روپے ہوگا۔ زراعت میں اضافے کا ہدف حاصل کرنے کے لیے 3.5% زراعت کے لیے مختص کیا جائے گا۔ آج کسانوں سے ملاقات کے دوران وزیراعظم کے معاون خصوصی جمشید اقبال چیمہ نے گنے کی فصل اور اس پر کسانوں کے لیے طے کی گئی قیمت اور ماضی کی حکومت کی جانب سے شوگر پر شریف خاندان کی اجارہ داری پر وزیراعظم کو بریفنگ دی ہے۔ 1950 میں شوگر کین کنٹرول شوگر فیکٹریز کنٹرول ایکٹ بنا تھا۔ جب نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ آئی ہے کہ اب کہہ لیں کہ شوگر ملیں خود بناتے تھے اور لوگوں کو لونیں منظور کرا کے دیتے تھے، اوور انویسٹنگ بھی کرتے رہے اور ساتھ NOCs، تو جتنے ان کے دوست تھے، بڈیز تھے، پولیٹیکل بڈیز، ساروں کو شوگر ملیں لگوا دی۔ پہلے ملیں چلاتے لیٹ تھے، پھر جو CPR ہیں وہ زیادہ ایشو کر دیں۔ جب 2018 کا اگر کیس دیکھیں تو 2018 میں 180 روپے ریٹ تھا۔ 180 روپے ریٹ کی بجائے جو انکوائری رپورٹ آئی ہے ایوریج وہ 135 روپے اور 145 روپے کے درمیان ریٹ دیا گیا۔ رمضان شوگر مل اور عربیہ شوگر مل، ان دونوں نے 120 روپے ریٹ دیا گنے کا۔ انکوائری رپورٹس میں یہ ہے کہ 80 ارب روپے نے 2018 میں لوٹا۔ 82 ملین ٹن سے پیداوار کم ہو کے اگلے سال آ گئی 62 ملین ٹن۔ سو اس سے یہ بھی اندازہ ہوتا ہے کہ جب آپ کسان کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں یا اپنے سپلائر کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں تو کس طرح ترقی معکوس یا ریورسل ہوتی ہے۔ یہاں پہ ہمیں ڈیلیورنس کے لیے گورنمنٹ میں کیپیسٹی بلڈ کرنی چاہیے، کیپیسٹی بلڈ کریں کہ جہاں کہیں زیادتی ہو گورنمنٹ اس میں۔ جمشید اقبال چیمہ صاحب کے بعد کسانوں کو اظہار رائے اور اپنے مسائل بتانے کا موقع ملا تو کسانوں نے وزیراعظم عمران خان کی زرعی پالیسیز، خاص کر شوگر انڈسٹری سے متعلق حکومتی پالیسیز کی کافی تعریف کی۔ کسان اتحاد کے صدر خالد کھوکھر نے حکومتی پالیسی سے کسانوں کو ہونے والے فائدے اور زراعت کے شعبے میں بہتری پر وزیراعظم کا شکریہ ادا کیا۔ اب اس دفعہ شوگر کین ایکٹ میں جس طرح آپ نے انٹروین کیا ہے اور جس طرح آپ نے ہمیں سپورٹ کیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ پہلی دفعہ کسان کی جیت ہوئی ہے ان 73 سالوں میں۔ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ 80 سے 90 ارب روپیہ کاشتکار کی ڈائریکٹ جیب میں کیا ہے، جس پہ کوئی ڈاکہ نہیں ڈالا چاہیے۔ آپ کا بہت ممنون ہوں اور آپ کے ملٹری سیکرٹری صاحب، میں نے میسج کیا، آپ تک پہنچ گیا اور آپ نے جس طرح اس پہ ایکشن لیا، ایسی کوئی مثال نہیں ہے سر۔ ایسی کوئی ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ آپ اس طریقے سے کریں گے۔ اور سر ہم بہت زیادہ حد سے زیادہ آپ کے ممنون ہیں۔ میں اپنے جذبات کا لفظوں میں ہمارے پاس الفاظ ہی نہیں کہ ہم آپ کا کس طریقے سے شکریہ ادا کریں سر۔ جہاں کسان اتحاد کے سربراہ نے وزیراعظم کی زراعت کے شعبے میں ذاتی دلچسپی کا ذکر کرتے ہوئے شکریہ ادا کیا، وہیں ساتھ ساتھ وزیراعظم کو ان پالیسیز سے بھی آگاہ کیا جن سے کسان کو پیداواری لاگت کم کرنے میں ناکامی کا سامنا ہے۔ کسان کو بجلی کی قیمت میں رعایت نہ ملنے اور اس پر کسان کو ٹیکسز کی چھوٹ نہ ہونے پر بھی وزیراعظم کو بتایا گیا۔ یقین کر لیں میں کاٹن گروور ہوں، اب ہم کاٹن اس لیے نہیں کاشت کرتے، دنیا جدید ٹیکنالوجی کی طرف چلی گئی، ہم وہیں کے وہیں کھڑے ہیں سر اس وقت۔ پچھلے سال ہمارے جب ہم نے گندم کاشت کی ہے تو 3200-3300 روپے ریٹ تھا DAP کا، اب وہ ریٹ ہو گیا سر 5600 روپے۔ اگر اس کا ریٹ زیادہ رہے گا، کاشتکار جب کم استعمال کرے گا، آٹومیٹلی آپ کی پیداوار کم ہو جائے گی، آپ کی امپورٹ بڑھ جائے گی، باقی فصلوں کا بھی یہی حال ہوگا۔ ہماری آپ سے گزارش ہے کہ ہمیں نا دنیا کے ساتھ لیول پلینگ فیلڈ دیں کاسٹ آف پروڈکشن۔ آپ نے جو سبسڈی دے رہے ہیں جی فاسفورس DAP کے اوپر، وہ اکیلی DAP کے اوپر ہے۔ اس وقت سب سے بڑا جو امپورٹنٹ مسئلہ ہے جس طرف حکومت کی توجہ نہیں ہے سر، ہماری زمین کا سر، زمین ماں ہے سر۔ بجٹ میں 10 سے 15 ارب کی کاشتکاروں کو مفت تقسیم کی جائے تاکہ وہ کاشتکار اس میں ڈالیں، زمین کی PH کو لو کریں۔ ہمارے بجلی کے سر ایشو ہے سر بجلی کا ٹیرف بہت بڑھ چکا ہے، کاشتکار کی قوت خرید سے وہ باہر ہے سر ہم جو کاشتکار ہیں نا، ہم محب وطن ہیں، کیونکہ ہم اپنی زمین کا ٹکڑا اٹھا کے کسی دوسرے ملک میں منتقل نہیں کر سکتے۔ بجلی کا ریٹ سر آپ جب تشریف لائیں، آپ حکومت میں 5 روپے 35 پیسے تھے، اب ریٹ بڑھ گیا۔ دوسرا یہ ہے کہ جو ٹیکسز ہیں اس کے اوپر سر یقین کر لیں کاشتکار کو کچھ سمجھ ہی نہیں آتی۔ 1 یونٹ کا ریٹ طے اور کاشتکار کو پتا ہو جی کہ میں نے 5 روپے یونٹ ریٹ دینا ہے اور میں نے 10,000 یونٹ استعمال کیا، 50,000 میرا بل آ گیا۔ کاشتکار کا سر بڑا وہاں وابڈا میں سر استحصال ہوتا ہے، ایک ضلع میں 4.5 ارب کی اوور بلنگ اور ڈیٹیکٹ۔
वापडा काश्तकारों का इस्तेहसाल कर रहा है। एक जिले में 4.5 अरब रुपए की ओवर बिलिंग और डिडक्शन भी की गई। किसानों के वक्त ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को पाकिस्तान में किसानों और काश्तकारों के मुख्तलिफ मसाइल से भी आगाह किया, जिनमें पानी, कपास की फसल, इनपुट GST, शुगर केन एक्ट। जो वज़ीर-ए-आज़म किसानों की बात वज़ीर-ए-आज़म हाउस में सुनेगा तो किसान बाहर क्यों आएगा, ये बड़ा ही अहम पॉइंट है। ज़राई इमरजेंसी नाफिज की जाए, बाहर से मशीनरी मंगवाई जाए। किसानों के मसाइल सुनने के बाद उनसे गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि ना मैं किसी लॉबी का हिस्सा हूँ और ना ही मेरे कारोबारी मफादात हैं। मैं कोशिश करके इसलिए आया क्योंकि मैं समझता हूं कि अल्लाह ने इस मुल्क को हर तरह की नेमतों से नवाजा है। सब ताकतवर अक्रॉस पार्टी लाइंस उधर बैठे हुए हैं। मैं ना किसी कोई लॉबी का हिस्सा हूँ, ना मेरे कोई बिजनेस इंटरेस्ट है पाकिस्तान में। सब ताकतवर अक्रॉस पार्टी लाइंस उधर बैठे हुए हैं। मैं समझता हूँ कि अल्लाह ने इस मुल्क को हर नेमतों से बख्शा है। शॉर्ट टर्म में जो हमें चीज़ उठा सकती है और जिसने उठाया है वो है हमारा एग्रीकल्चर, हमारी ज़राई असलाह। इसका हम हल ढूंढ रहे हैं, लेकिन जिस तरह सोलर की कीमतें नीचे आती जा रही हैं बड़ी तेज़ी से, तो हमारी पूरी कोशिश ये है कि हम सोलराइजेशन के ऊपर जाएं, ट्यूबवेल्स के ऊपर, ताकि वो एक कांस्टेंट भी रहे, मसला भी ना है किसानों। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने शुगर माफिया का भी जिक्र किया और कहा कि चीनी की कीमत बढ़ी मगर किसानों को पैसा नहीं मिला। सनत में माफिया बैठ गया था। बदकिस्मती से और भी जगह माफिया बैठा हुआ है जो कि करप्ट निज़ाम से फ़ायदा उठा रहे हैं। हमारी हुकूमत पुराज़म है कि हम किसी भी किस्म का इस्तेहसाल जो है वो नहीं होने देंगे। क्या इस बार बजट में किसानों को वो रिलीफ मिलेगा जो आज वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मांगा गया है? इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जी जमशेद इकबाल चीमा साहब, मुआविन ख़ुसूसी हैं वज़ीर-ए-आज़म के बराए फूड सिक्योरिटी। बहुत शुक्रिया चीमा साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। चीमा साहब, सबसे पहले तो पर्सनली मैं चाहती हूँ कि मैं अप्रिशिएट करूँ ये वज़ीर-ए-आज़म साहब की तरफ से एक बड़ा ही ज़बरदस्त किस्म का इनिशिएटिव, किस तरीके से किसानों को बुलाया गया, बजट से पहले उनको एहसास दिलाया गया कि वो कितने अहम हैं, कि बजट से पहले उनसे बात करना ज़रूरी है, उनके तहफ़्फ़ुज़ात को जानना ज़रूरी है। तो ये बड़ा ज़बरदस्त किस्म का उनका इनिशिएटिव। मुझे चीमा साहब ये बताइएगा कि बातें तो बहुत सारी हुई, बहुत सारे जो हैं वो मुतालबात पेश किए गए। क्या ऐसी चीज़ इस बार बजट में किसानों के लिए आ रही है, बातचीत करने के बाद क्या डिसाइड हुई, या पहले से वज़ीर-ए-आज़म साहब जो हैं ये डिसाइड कर चुके थे कि किसानों को इस किस्म की मराद जो हैं इस बार मिलने वाली हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, किसान की जो प्रोड्यूस है वो इनपुट से कई गुना ज़्यादा होती है। उसमें उसकी मेहनत होती है, उसकी ज़मीन का ठेका होता है। सो उस खाद और आप कह लें कि खादें भी दो सिर्फ, इसमें आप कह लें फास्फोरस और पोटाश और ज़रिए अद्वियात, ये दो चीज़ें होती हैं जो इंपोर्ट होती हैं। इनका इंटरनेशनल मार्केट के साथ तल्लुक़ होता है। तो ये दो चीज़ें पिछले सालों में महंगी हुई हैं। जब डॉलर महंगा हुआ है और इंटरनेशनल मार्केट जब हीट अप हुई है तो उस वक्त ये चीज़ें दो महंगी हुई हैं। अदरवाइज़ बाकी जो चीज़ें हैं वो तो रेट प्लस माइनस उसी तरह ही है, वहाँ पे इशू नहीं है। हाँ, पाकिस्तान में बिजली भी महंगी हुई, किसान के ट्यूबवेल की बिजली भी महंगी हुई। सो किसान को सबसे बड़ा फ़ायदा होता है कि उसको उसकी प्रोड्यूस का रेट अच्छा मिल जाए। तो वो एक ऐसा दौर आया, ऐसा अच्छा दौर आया है किसान के लिए कि दुनिया में 11 साल बाद, 2011 के बाद तकरीबन 10 साल हो गए, 10 साल के बाद तमाम 6 या 7 फसलों का रेट जो है इंटरनेशनली हाई चला गया। मतलब इस वक्त पीक पे रेट्स हैं। तो पाकिस्तान में सिर्फ 2 फसलों का रेट है जो हम तय करते हैं। एक आटे का, एक गंदम का रेट गवर्नमेंट तय करती है और एक गन्ने का करती है। बाकी तमाम फसलों का रेट जो है ओपन है, फ्री है, इंपोर्ट भी होती हैं, एक्सपोर्ट भी होती हैं। लिहाजा उनका रेट जो है इंटरनेशनल मार्केट के मुताबिक ही चलता है। लिहाजा यहाँ पे भी आपको छोटी मोटी इन्फ्लेशन नज़र आ रही है। वो इन्फ्लेशन की बुनियादी वजह जो है वो मतलब उनका रेट जो है वो इंटरनेशनल मार्केट में सारी चीज़ें महंगी हुई हैं। चावल महंगा हुआ है, मकई महंगी हुई है, आलू महंगा हुआ है। इस बार के बजट में आप देख क्या रहे हैं किसान को? हम पहली बात तो हमने जो सबसे बड़ी चीज़ दी है कि उनको फेयर प्लेस दिया है कि उनको कोई लूट ना सके, उनको रेट ठीक मिले। उनको रेट ठीक मिला तो उनके घर 1100 रुपये ज़्यादा गया है। दूसरी जो चीज़ इसमें जो दे रहे हैं वो हम आप कह लें कि सब्सिडी जब हमने हुकूमत ली थी तो सिर्फ पोटाश खाद पे सब्सिडी किसान को मिलती थी। हम इस वक्त 12 चीज़ों पे किसान को सब्सिडी दे रहे हैं। उसमें पेस्टिसाइड पे दे रहे हैं, हम कॉटन के बीज पे दे रहे हैं, हम उसको फास्फोरस पे दे रहे हैं, हम उसको पोटाश पे दे रहे हैं, हम उसको जो छोटे इम्प्लीमेंट्स उस पर दे रहे हैं। सो 12
چیزوں پہ اس وقت سبسڈی دے رہے ہیں. یہ جو 60 فصلیں ٹاپ کی ہے جنہوں نے ریٹ جن کی پیداوار زیادہ آئی ہے, یہ کوئی نہ فلوک لگا ہے نہ تکا لگا ہے, یہ کوئی اتفاقاً نہیں ہوا. یہ آپ کہہ لیں کہ یہ آپ کہہ لیں یہ کنسسٹنٹ پالیسی تھی کہ ان کا اچھا, ان کو پرائس اچھی ملے اور ان کو آپ کہہ لیں کہ ان کو آپ سبسڈی تو دے رہے ہیں. ایک بہت بڑا جو کنسرن کسانوں کا ہوتا ہے وہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے سبسڈی اپنی جگہ, لیکن بیج جو ہے وہ غیر معیاری ہوتا ہے, پیسٹیسائڈز میں 2 نمبری ہوتی ہے. ان چیزوں کو کنٹرول کرنے کے لیے بھی حکومت کچھ کر رہی ہے کہ فیئر طریقے سے کسانوں کو جو ہے ان چیزوں کی تفصیل عمل میں آ سکے؟ دیکھیں اس میں سیڈ میں تو بہت ساری آپ کہہ لیں ہوئی ہیں, یو کین سے کہ جیسے کہتے ہیں ریفارمز, کہ سیڈ اس وقت آئندہ جو بھی سیڈ بکا کرے گا وہ پورا ٹریسیبل ہوگا کہ کب کہاں کس وقت کس کسان کس ایکڑ سے اگا تھا, اگا کہاں تھا, آیا کہاں سے, وہ پروسیس کہاں ہوا, پیک کس نے ہوا, اس کو کوالٹی ایشورنس کی گارنٹی کہاں پہ ہے اس کی, وہ سارا پورے کا پورا سسٹم ہوگا اسلام آباد سے جو ٹریک ہو رہا ہوگا کہ اس کی. دوسرا ہم نے سیڈ میں جو آپ کے لیے پرائٹری رائٹس ہیں یا سیڈ بریڈنگ رائٹس ہیں وہ دیے ہیں. پھر یہ ہے کہ سیڈ کے لیے جو پہلے گورنمنٹ اس میں انٹروین کم کرتی تھی, اب بلوچستان میں بھی ہم نے زمین دی ہے, 8000 ایکڑ پنجاب میں زمین دی ہے جہاں پہ آپ کے لیے پری بیسک سیڈ جو ہے وہ تیار کر کے تو ہم 80% ایکڑوں تک گندم کا سیڈ جو ہے گورنمنٹ اس کا پری بیسک اور بیسک سیڈ دینے کے قابل ہو جائے. سو سیڈ میں بہت زیادہ انٹرونشن آ رہی ہیں, اس کا لائسنسنگ کا طریقہ, اس کی سرٹیفائڈ ایجنسی آپ کے نرسریز کا طریقہ, پیداواری لاگت کو کم کرنا جو ہے وہ بڑا اہم نقطہ ہے کہ پیداواری لاگت کس طریقے سے جو ہے وہ کم کی جائے. obviously اگر پیداواری لاگت کم ہوگی تو کسان کو جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ فائدہ ہوگا. ایک طرف آپ پیداواری لاگت کم کرنے کی بات کرتے ہیں, دوسری طرف آج آپ لوگوں کی طرف سے معذرت کر لی گئی کہ بجلی میں تو ابھی قیمت جو ہے وہ کم نہیں کی جا سکتی, تو پھر کس طریقے سے کمپنسیٹ کیا جائے گا؟ ہم نے صرف ایک معذرت کی ہے, باقی ساری باتیں ان کی مان لی. انہوں نے 7 یا 8 مطالبے رکھے, 8 کے 8 مطالبے وزیر اعظم پاکستان نے مانے, ان کے ایک معذرت کی ہے. سو آپ کو زیادہ یاد وہ رہ گیا جو معذرت کی ہے, تو وزیر اعظم بڑے اسٹریٹ فارورڈ ہیں تو بڑی سیدھی بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ہاں میں آپ کو بتاؤں نا, کسانوں نے کہا کہ سنیں ذرا, آپ وہ دے رہے ہیں مفت, بی بی سنیں ذرا, بی سنیں نا پلیز. ان کا مطالبہ پہلا یہ تھا کہ ہمیں سبسڈی دی جائے فاسفورس پہ, وہ دی گئی. پھر ان کا مطالبہ تھا کہ ریسرچ پہ پیسے لگائیں. ریسرچ پہ سال 4 ارب روپے لگا ہے, جس پہ صرف آپ کہہ لیں کہ جو سائنٹسٹ ہیں ان کو امپروو کرنے کے لیے, لیبز امپروو کرنے کے لیے 4 ارب روپے رکھا گیا ہے. ٹھیک ہے, پھر ہم پھر چائنا سے سائنٹسٹ لا رہے ہیں, پھر ہم نے سی پیک میں ڈالا ہے اور سائنٹسٹ یہاں لا کے ہم اپنے سائنٹیفک سسٹم جو ہے اس کو اسٹرینتھن کر رہے ہیں. پھر یہاں پہ یہ تھا کہ جی آپ کہہ لیں جو بھی نیو انٹرونشن ہے وہ یہاں پہ 1 کروڑ درختوں کے آپ کہہ لیں کہ پیسے دیے گئے ہیں. 1 کروڑ آلیو آئل کے جو پلانٹس ہیں تقریباً یہ منگوائے گئے ہیں, اسپین سے منگوائے گئے ہیں اور پاکستان کی نرسریوں میں تیار کیے گئے ہیں, جو ہم کسانوں کو دے رہے ہیں, بڑے فری دے رہے ہیں, سبسڈی بھی دے رہے ہیں, فری دے رہے ہیں. یہاں پہ 2 سالوں میں 1 کروڑ درخت لگے گا, 41 لاکھ پہلے لگ گیا ہے. سو لہٰذا آپ کہہ لیں کہ اس طرح کی. پھر اگلی بات کریں تو فروٹ ٹریز کی بہت بڑی ڈرائیو ہے, پھر بریڈنگ امپروومنٹ کی, لائف اسٹاک میں بہت بڑی امپروومنٹ ہے. ایک بڑا اہم انٹروینشن وہ حل ہو جائیں, کیونکہ کسانوں کی طرف سے جو ہے ایک بڑا اچھا انیشیٹو وزیر اعظم کی طرف سے تو لیا گیا, لیکن اب اس کو بلانے کا, کسانوں کو بلانے کا, ان کی بات سننے کا فائدہ بھی نظر آیا, اور ان کو کوئی فائدہ جو ہے وہ اس بجٹ میں ہوتا ہوا نظر آئے تو بڑا زبردست ہو جائے گا. جی چیمہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, بہت شکریہ. آپ کا ایک چھوٹا سا یہاں پہ بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, بات کرنی ہمیں اسلاموفوبیا پر. ویلکم بیک. دنیا بھر میں مسلمانوں کے خلاف تعصب اور نسل پرستی پر مبنی واقعات بڑھتے چلے جا رہے ہیں. بالخصوص اگر مغربی ممالک کی بات کی جائے تو وہاں پر تیزی سے اسلاموفوبیا پھیل رہا ہے. اس کا واضح ثبوت بے شمار واقعات ہیں جن میں مسلمانوں کو ٹارگٹ کیا گیا ہے, لیکن کینیڈا میں مسلم دشمنی کے شرمناک واقعے نے یہ احساس اور بھی بڑھا دیا ہے. کینیڈا کے صوبے اونٹاریو کے شہر لندن میں اتوار کی رات ایک پاکستانی نیاد خاندان کو بے دردی سے قتل کیا گیا. مسلمانوں کو انتہا پسندی کے تانا دینے والے خود اب مسلمانوں کے خلاف کھلم کھلا دہشت گردی پر اتر آئے ہیں. اتوار کی رات 20 سالہ ٹرک ڈرائیور نے پاکستان سے تعلق رکھنے والے خاندان کو کچل ڈالا. اس افسوسناک واقعے میں لاہور کے علاقے گلبرگ سے تعلق رکھنے والے خاندان کے 4 افراد جاں بحق ہو گئے تھے. جاں بحق ہونے والوں میں 46 سالہ فزیو تھراپسٹ سلمان, ان کی 44 سالہ بیوی جو ویسٹرن یونیورسٹی لندن میں PhD کی طالبہ بھی تھی, ایک کم سن بیٹی اور وزٹ ویزا پر کینیڈا آئی 74 سالہ بوڑھی ماں شامل ہے, جبکہ ایک 9 سالہ بیٹا اسپتال میں زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا ہے. اطلاعات کے مطابق متاثرہ
بادشاہ خاندان 10 سال سے کینیڈا میں مقیم تھا۔ لاہور سے تعلق رکھنے والے خاندان کو ٹرک سے روندنے والا دہشت گرد مذہبی تعصب میں مبتلا کینیڈین شہری تھا، جسے پولیس نے گرفتار کر لیا ہے، جسے ویڈیو لنک کے ذریعے عدالت میں بھی پیش کیا گیا اور اس پر قتل کے 4 اور اقدام قتل کا 1 الزام عائد کیا گیا۔ کینیڈین وزیراعظم جسٹن ٹروڈو نے اس واقعے کی شدید مذمت کی ہے۔ انہوں نے اپنے ٹویٹ میں لکھا ہے کہ لندن اور ملک بھر میں موجود مسلمان برادری کے لیے میرا پیغام ہے کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہمارے ملک میں اسلاموفوبیا کی کوئی گنجائش نہیں، یہ نفرت قابل مذمت ہے اور اسے روکنا ہوگا۔ دوسری جانب میئر لندن کے مطابق شہر میں 3 روزہ سوگ کا اعلان بھی کیا گیا اور بتایا گیا ہے کہ 3 دن تک قومی پرچم سر نگو رکھا جائے گا۔ اس افسوسناک واقعے پر پاکستان کی جانب سے بھی سخت قسم کا رد عمل سامنے آیا ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا یہ کہنا ہے کہ واقعہ محض اتفاق نہیں ہے، انتہا پسندانہ سوچ کا نتیجہ ہے۔ مغربی ممالک نے توجہ نہیں دی تو حالات بگڑ سکتے ہیں، جبکہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے دہشت گردی کے واقعے کی مغرب میں بڑھتے ہوئے اسلاموفوبیا کا انہوں نے کہا کہ یہ عکاس ہیں، یہ جو بڑھتے ہوئے واقعات ہیں۔ اس واقعے نے بہت سارے سوالات کو جنم دیا ہے۔ کیا عالمی برادری اس واقعے کو کھل کر دہشت گردی قرار دے گی؟ کیا آئندہ ایسے واقعات سے بچنے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے؟ خدا نخواستہ یہ واقعہ پاکستان یا کسی دوسرے اسلامی ملک میں ہوتا تو کیا مغربی دنیا کا رد عمل ایسا ہی ہوتا جو اب سامنے آ رہا ہے؟ سوال یہ بھی ہے کہ اگر مسلمانوں کے خلاف نفرت انگیز کارروائیوں اور اس طرح کے دہشت گردی کے واقعات کو نہ روکا گیا تو اس کے نتائج ہوں گے کیا؟ کیونکہ ظاہر ہے مسلمان جو اس وقت کل آبادی کا ایک بڑا حصہ ہیں، ان میں تشویش بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور پھر شاید وہی ہوگا جو آج نفرت کا پرچار کرنے والے فرانسیسی صدر میکرون کے ساتھ ہوا۔ فرانسیسی صدر میکرون جو مسلم دشمنی میں تمام حدیں پار کر چکے تھے، ہمیشہ اسلاموفوبیا کو ہوا دیتے رہے، توہین امیز خاکوں پر ڈٹائی کا مظاہرہ کرتے رہے، فرانس میں مسلمانوں پر زمین تنگ کرنے کی ہر کوشش کا کھلم کھلا حصہ بنتے رہے، آج اپنے ہی ملک میں اپنی الیکشن مہم کے دوران شہری کے ہفتے چڑھ گئے۔ نفرت کے سوداگر میکرون کو ہوٹل مالکان اور طلبہ سے ملاقات کے دوران ایک شخص نے تھپڑ جڑ دیا۔ ہوا کچھ یوں کہ فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون شہریوں کو روکنے کے لیے قائم ایک رکاوٹ کے قریب گئے تھے، جہاں سبز رنگ کی شرٹ میں ملبوس ایک شخص نے انہیں تھپڑ رسید کیا۔ جس وقت صدر میکرون کو تھپڑ مارا گیا، اسی دوران ڈاؤن ود میکرونزم یعنی میکرون کا دور ختم کا نعرہ بھی لگایا گیا۔ تھپڑ مارنے والا کون تھا، تھپڑ کیوں مارا گیا، اس حوالے سے تفصیلات تو ابھی تک سامنے نہیں آ سکی، مگر ایک چیز ضرور واضح ہے کہ اگر آپ ریاستی سطح پر نفرت کا اس قدر پرچار کریں گے، مخصوص مذاہب سے جو ہے وہ دشمنی کریں گے اور دکھائیں گے، تو ایسے واقعات بڑھتے ہی چلے جائیں گے۔ آج تھپڑ میکرون کو پڑا ہے، کل کسی اور کو پڑے گا، اس لیے ضروری ہے کہ اقوام عالم ایسے مسلم دشمنی پر مبنی واقعات کو روکنے کے لیے بر وقت اور صحیح قسم کے اقدامات کریں۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی۔ خیال رکھیے اپنا، اللہ حافظ۔